حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدرك بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على رسوله الكريم خير المبشرين والمنذرين شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين نبي المبيد والرسول المسدد والمصطفى الأمجد أبي القاسم محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون صلوات پڑھتے ہیں محمد محترم محبان آل محمد عاشقان سید الشہداء ہم نے جس سے آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے یہ سورہ مائدہ کی آیت کریمہ ہے اور جس موضوع پر ہماری گفتگو ہو رہی ہے وہ ہے جہاد اور ظلم میں فرق. اللہ اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان لانے والوں اللہ سے ڈرو. وابتغوا الیہ الوسیلہ اور راہ خدا میں اللہ تک پہنچنے کے لیے ذریعہ تلاش کرو. وجاہدوا فی سبیلہ اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو. نتیجہ کیا نکلے گا؟ لعلکم تفلحون تاکہ تم فلاح پانے والوں میں سے ہو تاکہ تم فلاح پا جاؤ.
سب سے پہلا جو حصہ ہے آیت کریمہ کا، اس میں ایمان کی پختگی ہے. اللہ نے تمام لوگوں کو مخاطب نہیں کیا یہاں پر، یہاں صرف صاحبان ایمان سے مخاطب ہوا ہے. ایمان لے آئے ہو، جب ایمان لا چکے ہو تو اب تقویٰ بھی اختیار کرو. جب تم تقویٰ اختیار کر چکے ہو تو اب تم اللہ تک پہنچنے کا راستہ بھی ڈھونڈو، اس تک کیسے پہنچو. اگر تم پہنچ جاؤ تو پھر تمہیں جہاد بھی کرنا ہے. ان منزلوں سے جب گزر جاؤ گے تب اللہ کرے لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ. جو آیت کریمہ کا پہلا حصہ ہے، اگر ہم اس پر بحث کریں گے تو پھر ہم اس آخری حصے پر کامیاب ہو سکتے ہیں. کسی منزل پر یعنی کسی اونچائی پر چڑھنے کے لیے کسی سہارے کی ضرورت ہوتی ہے، اس اسٹیپ کی ضرورت ہوتی ہے جس سے چڑھا جائے گا. اسٹیپ بائی اسٹیپ جب آپ چلے جائیں گے تو چڑھ جائیں گے. تو اگر ہم ایمان پر بات کریں تو ہی انسان جہاد کی منزل تک پہنچ سکتا ہے. جیسا کہ میں اپنی پچھلی مجالس میں عرض کر چکا ہوں کہ جہاد کی دو قسمیں ہیں، ایک چھوٹا جہاد ایک بڑا جہاد، جہاد اکبر اور جہاد اصغر. جہاد اکبر انسان کو ہر روز کرنا ہے، اور جہاد اصغر نبی یا امام یا ایسے حالات پیدا ہو جائیں جہاں انسانیت پر ظلم ہو رہا ہو، جہاں مسلمانوں کی جان مال اور عزت آبرو خطرے میں ہو، تو پھر اس کے جو شرائط ہیں اس کے ساتھ جہاد ہوگا. جہاد اصغر کے لیے بہت ساری شرائط موجود ہیں، انشاءاللہ وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. جہاد اصغر سے لوگ کراہیت کرتے ہیں، جہاد اصغر یعنی وہ لڑائی تیر تلوار توپ بندوق والی لڑائی، کراہیت کرتے ہیں. خدا کرے میں جانتا ہوں تمہیں اس سے کراہیت ہوتی ہے، جانوں کا نقصان ہوتا ہے، مال کا نقصان ہوتا ہے. اور آج پوری دنیا میں یا ہر زمانے میں جنگ کو مذموم قرار دیا گیا ہے، یعنی اچھا نہیں سمجھا گیا ہے، مذمت کی گئی ہے. جنگ اچھی چیز نہیں ہے، لڑائی اچھی چیز نہیں ہے. آج اگر معاشرے میں کوئی لڑائی ہو رہی وہ اچھی چیز ہے، معاشرے میں محبت سے رہیں تو وہ اچھی چیز ہے. تو آپ کہیں گے بھائی لڑائی تو اچھی چیز ہے ہی نہیں. اگر یہی چیز معاشرے میں ایک شخص آئے اور ایک خاتون کی عزت پر حملہ کرے تو اس وقت آپ کیا کریں گے؟ اس سے لڑائی اچھی چیز ہے کہ بری چیز ہے؟ تو آپ کہیں گے نہیں، یہاں پہ تو اچھی چیز ہے، اس کی عزت بچانا، اس سے لڑنا ہے. جیسے چاقو، چاقو کے بہت سارے کام ہوتے ہیں. اسی چاقو سے آپ کسی کو فروٹ کاٹ کے کھلائیں کتنا اچھا چاقو ہے. اسی چاقو سے گھر میں سبزی اور دوسری چیزیں کاٹ کے کھانا پکایا تیار کیا جاتا ہے، کتنی اچھی چیز ہے. یہی چاقو آپ جب مار دیں کسی کو بری چیز ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا جہاد بری چیز نہیں ہے. جس عنوان سے وہ پیش کر رہا ہے اس کا پیش کرنا کیسا ہے، کہاں پر پیش کر رہا ہے. معاشرے میں میل محبت سے رہنا ضروری ہے، واجب ہے. لیکن اگر ایک شخص کسی کی عزت پر حملہ کر دے تو پھر اب کیا کریں گے؟ نہیں نہیں ہم لڑ نہیں سکتے، وہ عزت اتار دے ہم لڑ نہیں سکتے. آپ کہیں گے پہلے لڑنا واجب ہے، اس سے تو اس کی عزت بچانا ضروری ہے، اس سے لڑو. تو یہاں دیکھا جاتا ہے اہم کیا ہے. اہم ہے اس کی عزت کا بچانا، بھلے اسے لڑنا پڑ جائے، بھلے ہمارا نقصان ہو جائے، ہمارے چوٹ لگ جائے، ہمارے چاقو لگ جائے. لیکن یہ انسان جب بزدل ہو جاتا ہے تو پھر وہ اپنی بزدلی کو بھی ایک نیک نام دینا چاہتا ہے. ایسے وقت میں اسے خاموش نہیں رہنا چاہیے، وہ اگر خاموش ہے تو بزدل ہے. آپ دیکھیے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے
کسی مقام کے اوپر ایک آدمی اتنا سا چاقو لیے ہے اور دھمکا رہا ہے, ہزاروں لوگ کھڑے ہیں, پچاسوں لوگ ڈر رہے ہیں, کھڑے ہیں, ایک آدمی بندوق لیے سب کو دھمکا رہا ہے. اگر وہ پچاسوں لوگ ایک ساتھ ٹوٹ پڑے تو کتنے مریں گے؟ ایک کی جان, دو کی جان, لیکن باقی وہ ظالم تو ختم ہو جائے گا, ظلم تو مٹ جائے گا. انسان یہاں جب بزدل ہو جاتا ہے تو ظالم اس کا حاکم ہو جاتا ہے, اور پھر وہ اسے دھمکاتا رہتا ہے, اسے ڈراتا رہتا ہے, خوف زدہ کیا کرتا ہے. ارے اگر وہ دس لوگ ہیں تو آپ پچاس لوگ ہیں, تیس مریں گے, بیس کی تو جان بچ جائے گی نا. لیکن اگر یہ تیسوں کھڑے رہیں گے, پچاسوں کھڑے رہیں گے, تو بیس بھی نہیں بچیں گے, کوئی نہیں بچے گا. کیونکہ اور انسان خوف زدہ کب ہوتا ہے؟ جب اس کے اندر ایمان کی کمزوری ہوتی. جیسے آپ نے مجلس میں سنا, فرعون کے دربار میں جب تک ساحروں کے پاس ایمان نہیں تھا وہ بزدل تھے, لیکن جیسے ہی موسیٰ کے خدا پر ایمان لے آئے بزدلی دور ہو گئی. یعنی اسلام اس قوت کا نام ہے, اس طاقت کا نام ہے, اگر وہ تمہارے اندر آ جائے تو تمہیں طاقتور بنا دیتا ہے. اس قوت کو حاصل کرنا ہمارا کام ہے. یہ جہاد, جگہ جگہ لڑائیاں ہو رہی ہیں, لوگوں نے اس کو جہاد کا نام دیا ہے. قرآن میں تو لکھا ہے جہاد کرنا, اور لوگ ان کو جہاد کے نام پر آمادہ بھی کرتے ہیں. لیکن یہ دیکھنا چاہیے کہ قرآن میں جس جہاد کا حکم ہوا ہے وہ جہاد ہے کیا؟ مسجدوں کو گرانا جہاد ہے؟ کسی مسلمان کا قتل, کسی انسان کا؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ تم نے اگر ایک انسان کی جان بچائی, پوری گویا انسانیت کو بچا لیا, اور تم انسانوں کو بغیر کسی جرم کے, یہ ظلم ہے. اور انسان ظلم کب کرتا ہے اور جہاد کب کرتا ہے؟ جہاد کے لیے اسے پورے شرائط کا معلوم ہونا ضروری ہے. پورے شرائط یا نبی یا جانشین نبی بتا سکتا ہے, اور جہاد ہوتا ہی نبی یا امام کے حکم سے, اس کے علاوہ جہاد نہیں ہو سکتا ہے. ہاں, دفاع تو ہمیشہ آپ کو کرنا ہے, بچاؤ, ڈیفنس تو آپ کو ہمیشہ کرنا ہے. پہلے کس کا ڈیفنس ضروری ہے؟ اگر کہیں بچاؤ کی بات آ جائے اور کئی مرحلے ہوں تو پہلے کس کو ہم بچائیں گے؟ مثلا اگر کسی کے گھر پہ کوئی حملہ کر دے تو پہلے ہم خود کو بچائیں گے یا اپنے بیوی بچوں اور ماں باپ کو بچائیں گے؟ اولیت ہماری خود کی جان کی نہیں ہوگی یہاں پر, اولیت ان لوگوں کی ہوگی جن کی ہم سرپرستی کر رہے ہیں, ان کی جان بچے بھلے ہماری چلی جائے. یہی دستور دنیا بھی ہے اور حکم الہی بھی ہے. اسی طرح اگر اسلام پر آنچ آتی ہے, اسلام بدنام ہوتا ہے, تو پھر ہمیں اپنی پرواہ نہیں کرنا ہے, اپنے مال کی پرواہ نہیں کرنا ہے, اپنی جان کی پرواہ نہیں کرنا ہے, اپنے اہل و عیال کی پرواہ نہیں کرنا ہے, حتیٰ کہ عزیز ترین جو انسان کے لیے ہوتا ہے اس کی بیٹی اور مائیں ہوتی ہیں, بہنیں ہوتی ہیں, عزیز ترین, تو پھر اسلام کے آگے ان کی بھی پرواہ نہیں کرنا ہے. جس کی پختہ دلیل ایام عزا محرم دے رہا ہے, امام حسین علیہ السلام نے جب دیکھا کہ اسلام پر آنچ آ رہی ہے, اسلام بدنام ہوگا, اسلام ٹوٹ جائے گا, اسلام ختم کر دیا جائے گا, اسلام کے قوانین بدل دیے جائیں گے, تو پھر اسلام پہلے. امام حسین علیہ السلام نے کہا میں بعد میں, اولاد نے کہا نہیں پہلے میں, اعزاء اور اقارب دوستوں نے کہا نہیں, اسلام کو تو بچانا ہماری ذمہ داری ہے. یہ جب آپ کو پتا ہے کہ اسلام بچانے میں, یا ایک میں آسان مثال دے دوں,
کسی علاقے میں اگر کسی کی مدد کرنے کے لیے آپ پہنچے تو آپ یہ دیکھیں گے طوفان کس طرح کا ہے. صرف ہوا کا طوفان ہے تو ایسے سامان لے جائیں گے جو وہاں کام آ جائے, اگر بارش کا طوفان ہے تو پھر ایسے سامان لے جائیں گے تو بارش میں بھی کام آئے. تو امام حسین علیہ السلام دیکھ رہے تھے طوفان کس انداز کا ہے, اسلام پر جو طوفان آیا ہے یہ کس انداز کا ہے. تو اس میں ہر ایک کی ضرورت پڑے گی, شہید ہونے والوں کی بھی ضرورت پڑے گی اور زندہ بچ کے ہمارے پیغام کو پہنچانے والوں کی بھی ضرورت پڑے گی. جہاد اصغر کے لیے یہ سب چیز سامان لے کے چلے, ہمارے لیے بھی اس زمانے میں اس کے لیے آمادہ رہنا ہے. کرنا نہیں ہے, آپ کو تلوار نہیں اٹھانی ہے, آپ کو بندوق نہیں اٹھانی ہے, امن و امان سے رہنا ہے. لیکن اگر کسی انسان پر کوئی حملہ ہوتا ہے, انسانیت پر حملہ ہوتا ہے, تو حملہ جس نوعیت کا ہو اس نوعیت سے آپ کو آمادہ رہنا ہے. مثال کے طور پر جہاد کی ایک قسم اور ہے, ایک تو تلوار سے جہاد, ایک نفس سے جہاد, ایک جہاد اور ہے, ایک ہے جہاد سیاسی. اگر سیاسی اعتبار سے, پولیٹکس کے اعتبار سے انسانیت پر اور تمہارے مذہب پر وار کیا جا رہا ہے تو پھر تمہارے لیے ایسی پولیٹکس جس پولیٹکس کا قرآن نے اور اہل بیت نے ذکر کیا ہے, جس اعتبار سے اہل بیت نے پولیٹکس کی ہے, آپ کو شاید یہ جملہ ان کے ساتھ جوڑ کے ایسا لگے کہ یہ جملہ ہی نیا دکھائی دے رہا ہے, کہاں پولیٹکس اور کہاں اہل بیت. نہیں, امام علی علیہ السلام نے 22 سال تک یہ پولیٹکس کی ہے, سیاست کی ہے. سیاست اسلام ہی تو سب سکھائے گا, جب اسلام اصل ہے تو سکھائے گا کون, اصل سکھائے گا. پولیٹکس بری چیز نہیں تھی, پولیٹکس کو برے لوگوں نے اختیار کر لیا. سیاست بری چیز نہیں ہے. جھگڑا ہو رہا ہے, آپ نے ایک ایسا پروگرام بنایا جس میں جھگڑا ہی ختم ہو گیا, اسی کا نام پولیٹکس ہے. ساس بہو میں روز جھگڑا ہوتا ہے, آپ نے کچھ باتیں اماں کے کان میں کہیں, کچھ باتیں بیوی کے کان میں کہیں, جھگڑا ختم ہو گیا. یہی پولیٹکس ہے, گھر کی پولیٹکس. جب بڑے پیمانے پر سیاسی اعتبار سے, حکومتی اعتبار سے ہوتا ہے تو امام علی علیہ السلام کی پوری زندگی اٹھا کے دیکھیے, حکومت اسی وقت صحیح چل سکتی ہے جب آپ کی سیاست صحیح ہو. بغاوت کرنے والے کئی طرح کے ہوتے ہیں, ان بغاوت کرنے والوں کو اس سیاسی اعتبار سے آپ. تو جہاد اس وقت انسان کر سکتا ہے جس کے پاس ایمان مکمل ہو, متقی بھی ہو, وہ جہاد کر سکتا ہے. ورنہ ممکن ہے یہ جہاد تو نہ کرے اور ظلم کر بیٹھے. جس طرح کچھ مسلمان نما لوگوں کو جمع کیا گیا اور قرآن کی آیتیں ان کو سنائی گئیں, کہا دیکھو جہاد کا حکم ہے, بعض مقامات پر ہے اس, یہ کہ اگر مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے, بعض مقامات پر یہ بھی اگر انسانیت پر ظلم ہو رہا ہے, پھر تمہیں اٹھ کھڑے ہونا ہے. جہاد حل نہیں ہے, لیکن کہیں کہیں پر ایسا ہوتا ہے کہ یہی کرنا ہی پڑے گا, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے, اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہو سکتا. جیسے میں نے مثال دی, اگر ایک شخص کسی کی عزت پر حملہ کر دے تو آپ کو خاموش نہیں رہنا, اس کی عزت بچانا ہے. اگر کوئی شخص کسی کی جان پر حملہ کر دے اور آپ کوشش کریں اس کی جان بچانے کی, تو آپ کو ضروری ہے کہ آپ اس کی جان بچائیے. انسانیت کی حفاظت کا نام جہاد ہے, انسانیت کی عزت بچانے کا نام جہاد ہے, انسانیت کو مقام بلند عطا کرنے کا نام جہاد ہے, بستیاں آباد کرنے کا نام جہاد ہے, بستیاں اجاڑنے کا نام جہاد نہیں ہے. سورہ حج کی جو پہلی 4 آیتیں ہیں, آپ جب ان کا مطالعہ کیجئے, اللہ ایسے دوستوں کو دوست
ایسے لوگوں کو دوست نہیں رکھتا ہے جو ظلم کرتے ہیں، لیکن دوست کس کو رکھتا ہے؟ ان اللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے، سورہ آل عمران میں ہے. لا یہدی القوم الظالمین، اللہ دوست کو ہدایت بھی نہیں کرتا، دوست بھی نہیں رکھتا ہے. دوست کس کو رکھتا ہے؟ ان اللہ یحب المحسنین، جو احسان کرتے ہیں ان کو اللہ دوست رکھتا ہے. جو ظالم ہو جاتا ہے وہ احسان نہیں کرتا ہے. احسان کرنے کے لیے اس کے اندر انسانیت کا زندہ ہونا ضروری ہے. یہ انسانیت اندر زندہ کون رکھ سکتا ہے؟ ایک بہت قیمتی چیز ہے جسے اللہ نے پسند کیا ہے، اگر وہ ہے تو مکمل طور پر انسانیت زندہ ہے، وہ ہے ایمان. کس پر ایمان لانا، کس کی معرفت حاصل کرنا، کس کو چاہنا؟ ان الدین عند اللہ الاسلام، اس اسلام کو اللہ نے پسند کیا، اس پر ایمان لانا. اسلام میں ہے کیا چیز، کیا چیز ہے اسلام میں؟ اسلام کا پہلا درس بہترین اخلاق ہونا چاہیے. شروع کہاں سے ہوا اسلام؟ ذات پیغمبر سے. اسلام کا پہلا درس اخلاق. اب ہم دوسروں پر غور کرنے کے بجائے خود پر غور کریں، ہمارے اندر کتنا پرسنٹ اسلام ہے، جتنا پرسنٹ اخلاق ہے اتنا ہی پرسنٹ اسلام بچا ہے، کیونکہ اسلام کی بنیاد وہی ہے، اسٹارٹ وہیں سے ہوا ہے، شروع وہیں سے کیا گیا. تو پہلا اسٹیپ ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری تعریف کریں، لوگ ہمیں اچھا کہیں. لیکن آپ جب آپ ہی کسی کی تعریف نہیں کر رہے، دل میں تو ہمارے عداوت ہے، ہمیں اچھے انسان کو اچھا انسان کہنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو امید کیوں رکھتے ہیں؟ اسلام اس بات کی تبلیغ کرتا ہے، اسلام اس بات کا حکم دیتا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے اندر اخلاق پیدا کرنا چاہیے. اخلاق یہ بھی ایک جہاد ہے جس کو جہاد اکبر میں لایا جائے. آپ کو کسی نے سخت لہجے میں بات کر لی معاشرے میں، آپ اس سے جب نرم لہجے میں بات کریں گے یہ آپ کا جہاد ہے. آپ کو کسی نے بھرے مجمع میں ٹوک دیا، خندہ پیشانی سے اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کر لیں گے، یہ جہاد ہے. اسی چیز کا نام اسلام ہے. آج پوری دنیا میں اسلام کی ایک ایسی تصویر پیش کی جا رہی ہے کہ جس کو اسلام کہنا کسی اینگل سے درست نہیں ہے، کیونکہ دو طرح کے اسلام پیش کر دیے گئے. حیات پیغمبر میں ایک ہی اسلام تھا، اس کے بعد دو طرح کا اسلام آیا، ایک حکومتی اسلام اور ایک قرآنی اسلام. حکومتی اسلام میں تھا پہلے اپنے محل بناؤ، اپنے دربار بناؤ، ان میں غلاموں کو رکھو، اور قرآنی اسلام یہ تھا کہ غلام اگر کہیں اسے خرید کے آزاد کرو. اور آج کے زمانے میں بھی دو طرح کا اسلام ہے، ایک اصل اسلام، ایک آرٹیفیشیل اسلام، دکھاوٹی اسلام اسے بھی کہتے ہیں، اور یہ بھی اصل اسلام ہے. آرٹیفیشیل جو ہوتا ہے وہ اصل سے زیادہ چمکتا ہے. جب آپ زیور آرٹیفیشیل اور اصلی سونا خرید کے لائیں گے، یہ پیلا والا جو روڈ سے خرید کے لائیں 5 روپے کا، یہ اصلی والی 5 لاکھ سے زیادہ چمکے گا. آرٹیفیشیل کو چمکانے والے، اس پر پالش کرنے والے کون لوگ ہیں؟ کبھی انشاءاللہ ایسا موقع آپ کے ساتھ رہا جو قرآن مجید اور مذاہب الہیہ پر بات ہو، جو 3 مذہب آسمانی ہیں، یہودیت، عیسائیت اور اسلام. قرآن مجید یہودیوں کے لیے کیا کہتا ہے اور عیسائیت کے لیے کیا کہتا ہے؟
आज यहूदियत ने और ईसाइयत ने एक आर्टिफिशियल इस्लाम पेश किया है और कुरान मजीद ने असल इस्लाम जो पेश किया था उसकी हिफाजत करने वाले बहुत थोड़े लोग हैं। आर्टिफिशियल इस्लाम जहां से चल रहा है वहां भी इसी तरह का लिबास है और जो असल इस्लाम जहां से चल रहा है उनके पास भी यही लिबास है। फर्क यह है कि वो डॉलरों में बिके उनकी नस्लें परवान चढ़ती हैं और इधर फर्क यह है कि इनकी नस्लें मैदान जंग में जाके कुर्बान होती हैं। यही फर्क है, लिबास मानी नहीं रखता है, जबान से निकले हुए जुमले मानी रखते हैं। लिबास तो कोई भी पहन सकता है और इस मुकद्दस लिबास को पहनने के लिए अब तो कोई वो वही नहीं रहा जो इतने चाहता अपना पहन लेता है। बहरहाल मेरी लिबास से बहस नहीं है, लिबास मेरी बहस सिर्फ असल इस्लाम से है। अब हम कैसे पहचाने कि आर्टिफिशियल इस्लाम है या असल इस्लाम है? हमारे पास भी तो कोई पैमाना होना चाहिए। ये पैमाना उसी वक्त मुकम्मल हो सकता है जब हम इसकी तलाश में लग जाएं, इसकी जुस्तजू में लग जाएं। हमारे घरों में, हमारे माशरे में हमारी ख्वातीन को जब कोई शादी ब्याह के प्रोग्राम होते हैं तो रस्में होती हैं। मैं समझता हूं कि एक एक औरत को 100-100 200-200 रस्में याद होंगी। दूल्हा बनते टाइम ये रस्म होती है या इंतकाल हो जाता है तब अलग अलग इलाकों की अलग अलग रस्में हैं। इंतकाल के वक्त की ये रस्म है, 3 दिन के बाद की ये रस्म है, 5 दिन के बाद की ये रस्म है, 6 दिन के बाद की ये रस्म है, 10 दिन के बाद की ये रस्म है, 20 दिन के बाद की ये रस्म है, फिर 40 दिन हो जाए उसके बाद ये रस्म है, फिर 45 दिन अलग अलग। इसी तरह शादी ब्याह हो जाए, शादी ब्याह में दूल्हा जब रिश्ता तय हो जाए तो ये रस्म अदा की जाएगी, जब लड़की वाले आएंगे तो ये रस्म होगी, जब लड़के वाले जाएंगे तो एक एक औरत को 100-100 200 रस्में याद हैं। इन जिनको इसी तरह जब अय्याम अज़ा आता है तो बहुत सारे मकामात पर कुछ रस्में हैं जो ज्यादातर औरतें अंजाम देती हैं। मर्दों को कहती हैं अब जाके तुम ये करके आओ, अब तुम ये करो, अब तुम ये करो। जब तक हम इन रस्मों की जगह, बड़ी जिम्मेदारी से और बड़ा कीमती जुमला आपके हवाले कर रहा हूं, जब तक हम इन रस्मों की जगह हदीस और कुरान की आयतें याद नहीं कराएंगे उस वक्त तक आर्टिफिशियल इस्लाम ही हमारे पास रहेगा। लेकिन इन रस्मों की जगह अगर आयात याद हो जाएं, एक औरत को 100-200 हदीसें याद रहें, 100-200 आयात याद हो जाएं, तो फिर जिस नस्ल की परवरिश करेगी वो रस्मों पे नहीं चलेगी, उसको जरूरत ही नहीं होगी। उसके पास असल इस्लाम होगा, उसके पास असल दीन होगा, तो फिर जो दीन उसके पास होगा उसे किसी तरह का लिबास पहने हुए शख्स आ जाए उसे अपनी मंजिल से नहीं हटा सकेगा। तो अब हमें जुस्तुजू यह करना है कि असल इस्लाम तक कैसे पहुंचा जाए। आसान है, इजी है। जिस तरह हमने ये, आप भी देखिए, अय्यामे अज़ा शुरू होता है घरों में, अब गानों और म्यूजिक के बाद उसकी जगह क्या ले लेता है? नौहा लेता कि नहीं? नौकन अच्छी थी। बगैर याद कराए हमारे बच्चे नौहा याद कर लेते हैं, और घर में बहुत सारे लोग बगैर याद किए आधा पर्दा 2-4, 10-20 अशार याद ही हो जाते हैं, हो जाते कि नहीं? और बच्चे गुनगुनाते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, मजालिस में भी आते हैं। यहां मैं मुतवज्जे कराना चाहता हूं, जब सिर्फ 2.25 महीने में बच्चे हमारे 10-12 नौहे याद कर सकते हैं तो क्या 11 महीने में बच्चे कुरान याद नहीं कर सकते? बच्चे अपनी काबिलियत नौहा याद करके हमें बता रहे हैं कि हमारे अंदर ये क्वालिटी है। औरतें, लड़कियां, क्या जनाब फिज़ा हाफिज़ कुरान नहीं थी? ठीक है, नहीं थी। अगर हाफिज़ कुरान नहीं थी तो कुरान में बातें कैसे की? तो आज हमारी लड़कियां हाफिज़ कुरान क्यों नहीं होती? हाफिज़ गाना हो जाती हैं,
حافظ رسومات ہو جاتی ہیں لیکن حافظ قرآن نہیں ہوتی، ان کی خطا ہے، خطا ہم سب کی ہے، ہم نے انتظام ایسا کیوں نہیں کیا؟ ہمارے ہاں حافظ ہیرو ملیں گے، حافظ ہیروئن ملیں گے، حافظ کرکٹر ملیں گے، حافظ ریلوے ملیں گے، بہت ساری جانکاری ملیں گی، حافظ ملیں گے، ٹوٹل آپ سوال کریے فوراً جواب ملے گا آپ کو، لیکن اگر کوئی نہیں ملے گا تو حافظ قرآن، حافظ حدیث نہیں ملیں گے۔ جب تک ہم اس ٹریک پر نہیں آئیں گے تب تک لوگ ہمیں آرٹیفیشیل اسلام سے ہی خوش کرتے رہیں گے۔ اس وقت زمانہ آ گیا ہے کہ اصل اسلام کی تصویر پیش کرنے کا، کیونکہ جو مسلمان نہیں ہیں وہ بھی اسلام جاننا چاہتے ہیں، اور اسلام بتانے کے لیے وہی لوگ سامنے آ رہے ہیں جن کے پاس آرٹیفیشیل اسلام ہے۔ اصل اسلام والے جن کے پاس ہے وہ بیچارے کہیں دبے کچلے بیٹھے ہیں، ہم ان کو بلانا بھی نہیں چاہتے، ان کو پیش کرنا بھی نہیں چاہتے، کیونکہ اگر ان کو پیش کر دیا تو ہماری 1400 سال کی عمارت گر جائے گی جو رسومات پہ کھڑی ہے۔ بحث ہوتی ہے، ایام اعضا شروع ہوتے ہیں، بحثیں شروع ہو جاتی ہیں، پورے 11 مہینے لوگ نہیں نظر آتے ہیں۔ اہل بیت اس سے زیادہ اور کیا مظلوم ہوں گے؟ بحث غیر نہیں کرتے ہیں، اپنے کرتے ہیں، کبھی کسی رسم کو لے کے بحث ہے، کسی اس رسم کو لے کے بحث ہے، میں رسومات کا نام نہیں لوں گا، اس کے لیے ایک الگ بحث چھڑے گی۔ میں ایک سوال کرتا ہوں، میری نظر میں بہت سارے لوگ ایسے دکھائی دے رہے ہیں جو صاحب اولاد ہی ہوں، بہت ساری مائیں سن رہی ہوں گی، خدا نہ کرے کسی کا کوئی جوان اس دنیا سے جائے، کیا اس کی ماں کو رونے کے لیے ہر روز اس کا جنازہ دکھانا ضروری ہے؟ نہیں نا، جب بھی خیال میں بیٹے کا نام آ جاتا ہوگا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو چھلکتا ہے۔ آل محمد کی مظلومیت تو یہی ہے، آج ہم رسومات کے ذریعے سے ان پہ رونا چاہتے ہیں، کیا علی اکبر کا نام لے کے رونے سے ہمیں کافی نہیں؟ کیا جناب قاسم کے ان بکھرے ہوئے لاش کے ٹکڑے کو یاد کرنے کے لیے کافی نہیں؟ اتنی مظلومیت ہے، رسومات کے ذریعے سے ان کے اصل پیغام کو پیچھے کر دیا جاتا ہے اور ان بحثوں کو آگے کر دیا جاتا ہے۔ کیوں نہ یہ بحث کی جائے ایسے عالم میں جہاں چاروں طرف موت تھی، ان بچوں نے کیا کیا جو چھوٹے چھوٹے تھے، ان عورتوں کا کیا کردار تھا جو وہاں موجود تھیں، جو آل محمد کے گھر کی عورتیں نہیں تھیں، عام عورتیں جو تھیں ان کا کیا کردار تھا، ہم اس پر کیوں نہ گفتگو کریں کہ وہ کردار ہماری بیٹیوں میں آ جائے، وہ کیریکٹر ہماری ماؤں میں آ جائے، وہ کیریکٹر ہمارے معاشرے میں آ جائے، ہماری سوسائٹی میں آ جائے، اس پر ہم بحث کیوں نہیں کرتے؟ اصل پیغام الہی، اصل پیغام اسلام کو پوشیدہ کرنے کے لیے، اسے بیک میں ڈالنے کے لیے، اسے پیچھے ڈالنے کے لیے رسومات پر بحث کی جاتی، تاکہ تم اس میں الجھے رہو اور یہ ایام ختم ہو جائیں، لوگ بکھر جائیں، اس کا پھر میٹر ختم ہو جائے گا، جب ایام عزا آئیں گے پھر وہی پرانی رسمیں اور پرانے گفتگو شروع کر دی جائیں گی، تاکہ اصل پیغام ہمارا پہنچ ہی نہ سکے۔ کبھی کوئی کسی رسم کے بارے میں، کتنے مظلوم ہیں وہ، ماں کتنی مظلوم ہے کہ جس کے بیٹے کی رسم پر تو بحث ہو رہی ہے، اس کی شہادت پر بحث اتنی نہیں، اس ماں کی مظلومیت، اس ماں کے کردار پر بحث ہونا چاہیے۔ اتنی باتیں کرو کہ ہماری ماؤں کے اندر وہ کردار آ جائے جو قاسم کی ماں میں تھا۔ جناب زہیر قائن پہلے سے امام حسین کے ساتھ نہیں تھے، الگ خیمہ، دور خیمہ تھا، اس زوجہ کی وجہ سے زہیر قائن آج علیہ السلام بنے۔ کیوں نہ ہم ان عورتوں کا ذکر بھی کریں جنہوں نے اتنی قربانیاں دی ہیں۔ جب امام کی طرف سے قاصد آیا کہ زہر تم سے امام ملنا چاہتے ہیں،
زہر نے کہا میں ایسے حالات میں نہیں جاؤں گا. زوجہ نے بھیجا, بیوی نے بھیجا, زہر کیا بات کرتے ہو, رسول کا نواسا تمہیں بلا رہا ہے. بیوی نے رغبت دلائی, خدا کے لیے ہم ان بحثوں کو چھوڑ کے اپنے بچوں کو کردار اہل بیت پر بحث کرائیں, اس سیرت پر بحث کریں جو آل محمد کی ہے, اس سیرت پر بحث کریں جو کربلا میں اہل بیت کے گھرانے کی عورتیں تو نہیں تھیں لیکن اہل بیت کے اتنی چاہنے والی تھیں کہ اپنے سہاگوں کو قربان کیا, اپنے بیٹوں کو قربان کیا. بیوی نے کہا جاؤ. ٹھیک ہے تم کہتی ہو تو میں چلا جاتا ہوں. امام کے پاس جب آئے گفتگو کے بعد تھوڑی دیر کے بعد جب زہیر اپنے خیمے میں واپس آئے اپنے قیامگاہ پر گئے تھے تو چہرہ اداس تھا لیکن جب واپس آئے ہیں چہرہ کھلا ہوا ہے, خوش ہے. بیوی سے کہتے ہیں یہ سارے مال و اسباب سمیت میں نے تجھے آزاد کر دیا ہے. یہ کردار ہے ہماری ان عورتوں کا. اگر ہمیں آگے بحث کرنی ہے تو مدینے سے لے کے اور روز عاشور تک امام کے خطبوں پر بحث کریں. جناب علی اکبر نے کیا جوانی میں اپنے بابا سے اور چاہنے والوں کے ساتھ کردار پیش کیا ہوگا. زہیر جب واپس آ گئے آزاد کیا, حسین کے خیمے کے پاس خیمہ ہے. ہمارا سلام ان عورتوں پر بھی. رونے کے لیے میں ایک جملہ کہہ دوں, جب بھی یاد کریں گے آنکھوں سے آنسو تو نکل ہی آنا ہے. مردوں کا یہ کردار تھا کہ وہ ایک بار روئے اور ایک بار شہید ہو گئے, لیکن کربلا کی عورتوں پہ لاکھوں سلام. نہ جانے کتنے مرحلوں میں وہ شہید ہوئی ہیں, نہ جانے کتنے مقام پر انہیں شہادت تک پہنچنا پڑا ہے. ان بیویوں نے وہ کردار نبھایا ہے سلام و شہداء کربلا پر, جو ظالم کی تلواروں سے ایک بار تو شہید ہو گئے لیکن لاکھوں سلام ان بیویوں پر جو ظالموں کی باتوں سے بار بار درجہ شہادت پر پہنچی ہے. اور حسین کے اس پیغام کو جو کربلا میں مدینے سے لے کے کربلا تک امام دیتے چلے آئے ہیں, زندہ کیا ہے ان خواتین نے جس میں سب سے بڑا نام رسول کی نواسی حسین کی بہن زینب کا ہے. شہزادی نے شہادت امام کے بعد جہاں کوفے سے جب گزری تو کسی نے گرم پانی, کسی نے آگ, کسی نے پتھر پھینکے, لیکن پیغام حسین کو اسی انداز میں پہنچایا ہے جیسے امام حسین چاہتے تھے. اللہ لعنت اللہ للقوم الظالمین سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إلهي بحق الزهراء أبيها وبالها وبنيها, پروردگار اہل بیت طاہر علیہ السلام کا واسطہ, خدایا تجھے واسطہ جناب زہیر کا جن کی محبت کو تو نے قبول کیا, جن کی شہادت کو قبول کیا. خدایا واسطہ تجھے اس بی بی کا جس نے اپنے شوہر کو درجہ شہادت تک پہنچایا. ہماری ماں بہنیں, ہمارے جوان محبان آل محمد جہاں جہاں ہیں سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, ہماری اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما. ہم سب کو زیادہ سے زیادہ آزاداری امام حسین علیہ السلام کرنے کی توفیق عنایت فرما.
امام زمانہ علیہ السلام کو غرور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے ناصر و مددگار میں شمار فرما، ماتم حسین.